السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ محترم حضرات، آج میں آپ کے سامنے ایک بہترین وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ جو لوگ شادی سے پریشان ہیں، ان کی شادی نہیں ہو رہی ہے، عمر بہت ہو گئی ہے لیکن کہیں سے رشتہ نہیں آ رہا ہے، بالخصوص یہ وظیفہ ہماری بہنوں کے لیے ہے۔ تو کرنا یہ ہے کہ آپ کو روزانہ 11 مرتبہ سورہ ممتحنہ پڑھنا ہے، اور یہ سورہ ممتحنہ 28 پارے میں ہے۔ آپ اس کو بلا ناغا روزانہ 11 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی عز و جل آپ دیکھیں گے کہ بہت ہی جلد آپ کا رشتہ کہیں نہ کہیں سے آ جائے گا۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، آپ اس کو کریں، انشاءاللہ العزیز کامیابی قدم چومے گی۔